برطانیہ کے شہر برمنگم کے اسپتال میں زیر علاج پاکستانی شہری نصر اللہ انتقال کر گئے۔ وہ کئی برسوں سے دل کے عرضے میں مبتلا تھے۔ نصر اللہ کو علاج کی غرض سے برطانیہ کے اسپتال میں منتقل کیا گیا تھا اور انہوں نے کچھ عرصہ قبل اپنا آخری وقت اہل خانہ کے ساتھ گزارنے کی خواہش ظاہر کی تھی۔ پاکستانی شہری نصر اللہ کے اہل خانہ 30 جنوری کو ان سے ملنے کوئین الزبتھ اسپتال پہنچے تھے، جہاں 9 برس بعد ان کی پہلی ملاقات ہوئی تھی۔ برطانوی ہائی کمشنر نے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر نصر اللہ کی اہلیہ اور بچوں کو برطانیہ ویزا جاری کیا تھا، جبکہ پاک فوج کی جانب سے نصر اللہ کی بیوی بچوں کے برطانیہ سفر کے انتظامات کیے گئے تھے۔